السلام علیکم دوستو، انڈر 19 ورلڈ کپ 2022 کے مقابلے سپر کوارٹر فائنل 4 افغانستان انڈر 19 و سری لنکا انڈر 19 کے درمیان کھیلا گیا، جس میں افغانستان انڈر 19 نے شاندار عمدہ زبردست تباہ کن پرفارمنس کا مظاہرہ کرتے ہوئے انتہائی کانٹے دار مقابلے کے بعد 4 رن سے کامیابی حاصل کی۔ افغانستان نے بالنگ بیٹنگ دونوں شعبوں میں شاندار عمدہ زبردست کھیل پیش کیا اور ایک آسان ہدف دیا تھا اور ایک آسان ہدف کو ناممکن بنا دیا۔ افغانستانی بالروں نے شاندار کھیل کا مظاہرہ 4 رن سے کامیابی حاصل کی۔ افغانستان نے زبردست عمدہ کھیل پیش کیا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کرو، ساتھ ہی بل کے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولے۔ ویڈیو کی جانب، افغانستان انڈر 19 اور سری لنکا انڈر 19 کے درمیان چوتھا کوارٹر فائنل۔ افغانستان نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا، جو مثبت ثابت نہ ہوا۔ پوری ٹیم 134 پر ڈیر ہو گئی، 135 کا آسان ہدف دیا، لیکن بعد میں افغانستان کے بالروں نے عمدہ لائن لنک کا استعمال کیا، شاندار اور جلدی جلدی وکٹیں حاصل کی، اور اس طرح سری لنکا کی پوری ٹیم 130 پر ڈیر ہو گئی۔ افغانستان نے 134 رن بنائے اور جو ٹارگٹ دیا 135 کا، سری لنکا نے 135 کے جواب میں 130 پر ڈیر ہو گئی۔ افغانستان انڈر 19 نے 4 رن سے کامیابی حاصل کی۔ افغانستان انڈر 19 کی جانب سے اننگ کا آغاز کیا بلال سیدی نے اور علی نے۔ انہوں سیدی نے 6 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئے اور علی نے 13 رنز بنائے۔ لانور نے 25 رنز بنائے۔ کپتان سیف ناکام 1 رن بنا کر آؤٹ ہو گئے۔ اجاز احمد بغیر کوئی رن بنا آؤٹ ہو گئے۔ عبدالحادی 37 رن بنا کر آؤٹ ہو گئے۔ محمد اشفاق 9 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئے۔ نور احمد 30 رن بنا کر آؤٹ ہو گئے۔ اظہر نوید 1 رن بنا کر آؤٹ ہو گئے۔ سمیع اللہ 1 رن بنا کر آؤٹ ہو گئے۔ نوید بغیر کوئی رن بنائے نٹ آؤٹ رہے اور اس طرح 134 رن بنائے۔ افغانستان کی جانب سے نور احمد 30 رن اور عبداللہ ہادی 37 رن، لانور 25 رن بھائی۔ نمائندے کے علاوہ کوئی بھی بلے باز ڈبل فگر میں داخل ہو سکا، پوری ٹیم 134 پر ڈیر ہو گئی۔ سری لنکا کی جانب سے وکٹ ٹیکر رہے وجیا نے زبردست بالنگ کی۔ انہوں نے 9.1 اوور میں 3 میڈن 10 رن دے کر 5 وکٹیں حاصل کی، زبردست بالنگ کا مظاہرہ، لیکن اس کی عمدہ بالنگ کی وجہ سے بھی ٹیم کو فتح سے ہمکنار نہ کر سکا، پوری ٹیم 130 پر ڈیر ہو گئی۔ وجیا نے 3 وکٹیں حاصل کی۔ سری لنکا نے 135 کے تاغوں میں اننگ کا آغاز کیا تو اس کی پوری ٹیم 130 پر ڈیر ہو گئی۔ وکرما سنگھ 16 رن بنا کر آؤٹ ہو گئے اور سدھ شاہ نے بغیر کوئی رن بنائے آؤٹ ہو گئے۔ دانیال نے 2 رن بنایا، لیزنا نے 2 رن بنایا، اجرا نے 1 رن بنایا، ریڈوس نے 3 رن بنایا، یسرا نے 2 رن بنایا، دی سلوا نے 21 رن بنائے۔ نمایاں رہے وجرا راپو نے 11 رن بنایا، میتھیو نے 4 رن بنایا، اور اس طرح 130 پر ڈیر ہو گئے 16.46 اوور میں، اور 4 رن سے کامیابی حاصل کی افغانستان نے۔ افغانستان کی جانب سے بلا سمی نے 2 وکٹیں حاصل کی، نور زدہ نے 1 وکٹ حاصل کی، نور احمد نے 1 وکٹ حاصل کی، اظہر نوید نے 1 وکٹ حاصل کی۔ اس طرح پوری ٹیم 130 پر ڈیر ہو گئی۔ اپنے تھینکس فار واچنگ۔ السلام علیکم دوستو، انڈر 19 ورلڈ کپ 2022 کے مقابلے سپر کوارٹر فائنل 4 افغانستان انڈر 19 و سری لنکا انڈر 19 کے درمیان کھیلا گیا، جس میں افغانستان انڈر 19 نے شاندار عمدہ زبردست تباہ کن پرفارمنس کا مظاہرہ کرتے ہوئے انتہائی کانٹے دار مقابلے کے بعد 4 رن سے کامیابی حاصل کی۔ افغانستان نے بالنگ بیٹنگ دونوں شعبوں میں شاندار عمدہ زبردست کھیل پیش کیا اور ایک آسان ہدف دیا تھا اور ایک آسان ہدف کو ناممکن بنا دیا۔ افغانستانی بالروں نے شاندار کھیل کا مظاہرہ 4 رن سے کامیابی حاصل کی۔ افغانستان نے زبردست عمدہ کھیل پیش کیا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کرو، ساتھ ہی بل کے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولے۔ ویڈیو کی جانب، افغانستان انڈر 19 اور سری لنکا انڈر 19 کے درمیان چوتھا کوارٹر فائنل۔ افغانستان نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا، جو مثبت ثابت نہ ہوا۔ پوری ٹیم 134 پر ڈیر ہو گئی، 135 کا آسان ہدف دیا، لیکن بعد میں افغانستان کے بالروں نے عمدہ لائن لنک کا استعمال کیا، شاندار اور جلدی جلدی وکٹیں حاصل کی، اور اس طرح سری لنکا کی پوری ٹیم